बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जब इस्लामाबाद आया और यंग ग्रुप से वाबस्ता हुआ तो शूरी कोशिश करता रहा कि बतौर एंकर या जर्नलिस्ट में अपने लहजे और रवैये को शाइस्ता, नरम और महज़ब रखूं। अपनी तरबियत और अपनी आदत को बदलने के लिए कुछ किताबों का मुतालिया भी किया और किसी हद तक इस कोशिश में कामयाब भी हो गया था। लेकिन फिर जिस तरह सोशल मीडिया के ज़रिए इमरान नियाज़ी साहब और उनके सरपरस्तों ने मेरी माँ को गालियाँ पढ़वाई, मुझे गद्दार, इंडियन एजेंट और इसी तरह के दीगर अलक़ाबात से याद किया जाने लगा और फिर 2014 के धरनों में हमारे मुतालिक जो रवैया अपनाया गया उसके रद्द-ए-अमल में मैं अपने आप पर काबू ना पा सका और जो मेरी कोशिश थी वो रायगा चली गई और मेरे अंदर का क़बाइली पख्तून जाग उठा। लहजे में दोबारा तलखी आई जिसकी वजह से मैं अपना जो इमेज बनाना चाह रहा था वो यकसर उलट बन गया। इसी तरह गुज़िश्ता 1.5-2 माह से मेरी कोशिश रही कि मैं सियासत और सहाफ़त का मौजू सैलाबज़दगान को बना दूँ। इस मकसद के लिए मैंने अपने जियो तक के ख़िलाफ़ ट्वीट किए, लेकिन बदकिस्मती से तमाम सियासतदान बिलअमूम और इमरान ख़ान बिलखसूस सैलाब और सैलाबज़दगान को नंबर 1 इशू बनाने नहीं दे रहे हैं, बल्कि सिवाय हामिद मीर साहब के हमारे अहले सहाफ़त के लिए भी वो मसला नंबर 1 नहीं बन रहा। ईवान सदर में आर्मी चीफ़ और इमरान ख़ान साहब की जो खुफिया मुलाकात क्यों हुई थी, कैसे हुई थी और उसका क्या नतीजा निकला था, इन सब सवालों का जवाब और मुताल्लिक़ा मालूमात काफ़ी दिनों से मेरे सीने में दफन थी। ताहम इस वजह से मैं इस तरफ नहीं जा रहा था कि कहीं सैलाबज़दगान से तवज्जो हटाने के जुर्म में मैं भी शरीक ना हो जाऊं। लेकिन बदकिस्मती से इमरान ख़ान साहब बाज नहीं आ रहे हैं, उनके तर्जुमान और ना उनके हामी और ना उनका हामी मीडिया वो बाज आ रहा है। पहले ईवान सदर के इस खुफिया मीटिंग की खबर उन्होंने लीक की, फिर इस मीटिंग के बाद इमरान नियाज़ी ने अपने रवैये से ऐसा तासुर दिया कि जैसे उन्हें फिर से इस्टेब्लिशमेंट ने गोद ले लिया है। फिर साथ एक और झूठी खबर फैला दी कि आर्मी चीफ एक कोर कमांडर यानी जनरल फैज़ हमीद की गाड़ी में जाकर एक सेफ हाउस में खुफिया तौर पर इमरान नियाज़ी से मिले हैं। कुछ रिटायर्ड फ़ौजियों के ज़रिए भी ये झूठ फैलाया गया कि मीटिंग की कोशिश पीटीआई नहीं बल्कि फ़ौज की तरफ से हुई। अब ये सब कुछ करने के बाद भी जब नियाज़ी साहब की ख्वाहिश पूरी नहीं हुई तो उन्होंने दोबारा यू टर्न ले लिया और DGISPR का नाम जलसों में लेकर फ़ौज को, हालांकि वो सिर्फ आवाम को दिखावे की हद तक है, उन्होंने आंखें दिखानी शुरू कर दी। इसलिए आज मैं सैलाब से सर पे नज़र करके इस हवाले से हक़ाइक़ सामने लाने पर मजबूर हुआ हूँ और जो बंदा मेरे बयान करदा इन हक़ाइक़ को जुटलाना चाहे मैं हर फोरम पर उनसे मुनाजरा करने को तैयार हूँ। हकीकत ये है कि हुकूमत से निकाले जाने के बाद शायद ही कोई रोज़ ऐसा गुज़रा हो कि जब नियाज़ी साहब या उनके किसी नुमाइंदे ने किसी न किसी चैनल से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा या DGI जनरल नदीम अमजद का मिन्नत तरला ना किया हो। उनका यही मुतालबा रहा कि वो माजी की तरह उन्हें गोद लेकर मौजूदा हुकूमत को रुखसत करके दोबारा इंतखाबात करवा दें। तो जवाब में वो सब कुछ करने या हर तरह की ताबेदारी करने को तैयार है। इन राब्तों के दौरान उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा को गारंटी के साथ ये ऑफ़र भी की कि वो उनको जितना वो चाहें एक्सटेंशन देने को भी तैयार हैं, लेकिन जवाब में आर्मी चीफ न्यूट्रल रहने पर इसरार करते रहे और मुलाकात से भी इनकार करते रहे। ना चीफ के रिश्तेदारों को छोड़ा गया, ना साबिक फ़ौजी अफसरान को छोड़ा गया, ना उनके ज़ाती दोस्तों को छोड़ा गया, बल्कि नौबत यहाँ तक आई कि अफ़गानिस्तान के लिए अमेरिका के साबिक नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलज़ाद से भी आर्मी चीफ की दरख्वास्तें करवाई गई कि वो इमरान नियाज़ी से एक मुलाकात कर ले। ये याद रहे कि अमरीकी न्यूकॉन्स के रुकन ज़ल्मे खलीलज़ाद हुकूमत की तब्दीली के 1 माह बाद मई के महीने में पाकिस्तान आए थे और इमरान नियाज़ी साहब से खुफिया और तवील मुलाकात भी की थी। अलावा अजी जो पंजाब के वज़ीर आला है चौधरी परवेज़ इलाही, वो तो दिन रात मिन्नत तरले में लगे रहे, जबकि आरिफ अलवी साहब भी हम वक्त इसी काम में लगे रहे, लेकिन आर्मी चीफ फिर भी मिलने को तैयार नहीं हो रहे थे।
نوبت یہاں تک آ گئی کہ ایک دن اچانک عارف علوی صاحب آرمی چیف کے گھر جا پہنچے اور کافی دیر تک منت ترلا کر کے انہیں اپنے گھر یعنی ایوان صدر میں اپنے لیڈر عمران نیازی سے ملاقات پر آمادہ کیا۔ چنانچہ نیازی صاحب سے شدید مایوسی اور دکھی جنرل قمر جاوید باجوہ وزیر اعظم شہباز شریف کو مطلع کر کے اس ملاقات کے لیے ایوان صدر گئے۔ حسب عادت عمران نیازی نے ان سے درخواست کی کہ وہ MQM اور باب پارٹی کو الگ کروا کر موجودہ حکومت کو ختم کرا دیں اور فوری انتخابات کروا لیں۔ جواب میں انہیں بتایا گیا کہ پہلے ہی PTI کے لیے غیر آئینی کردار ادا کرنے کی وجہ سے فوج بہت بدنام ہوئی ہے اور وہ دوبارہ اس غلطی کا اعادہ نہیں کر سکتی۔ ان کے سامنے اعداد و شمار رکھ کر بتایا گیا کہ اگر PTI اقتدار میں رہتی تو جون تک ملک ڈیفالٹ کر جاتا، جبکہ امریکی سازش کے جھوٹے بیانیے سے بھی جو پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا وہ بھی ان کے سامنے رکھا گیا۔ عمران نیازی اصرار کرتے رہے اور عارف علوی وغیرہ بچ بچاؤ یا منت ترلا کرتے رہے، تو جواب میں انہیں بتایا گیا کہ ان کی تمام احسان فراموشیوں اور فوج میں تقسیم کی کوشش کے باوجود فوجی قیادت PTI یا عمران خان کے ساتھ دشمنی نہیں چاہتی اور نہ یہ چاہتی ہے کہ ان کے ساتھ وہ سلوک ہو جو بھٹو یا نواز شریف وغیرہ کے ساتھ ہوا، لیکن فوج انہیں فوری طور پر الیکشن نہیں دے سکتی۔ وجہ بھی اس کی یہ بتائی گئی کہ موجودہ سیٹ اپ نے IMF سے ڈیل کر کے وقتی طور پر ملک کو دیوالیہ ہونے سے تو بچا لیا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ معاشی استحکام آ گیا ہے، بلکہ اب بھی ڈالر اور مہنگائی کنٹرول میں نہیں آ رہے ہیں۔ روزانہ فوج اور حکومت کوششیں کر کے چند ارب کا انتظام کرتی ہے اور ملکی انتظام چلاتی ہے، جبکہ اوپر سے سیلاب نے بھی کسر پوری کر دی ہے۔ تاہم انہیں یہ بتایا گیا کہ اگر اتحادی جماعتوں کا آپس میں کوئی مسئلہ آ جاتا ہے اور حکومت خود ٹوٹ جاتی ہے، یا پھر اگر معاشی استحکام کے بعد متفقہ طور پر سیاسی جماعتیں قبل از وقت انتخابات کراتی ہیں، تو فوج نہ رکاوٹ بنے گی اور نہ مداخلت کرے گی۔ عمران خان کو یہ بھی کہا گیا کہ اس وقت وہ 2 صوبوں میں، جس میں پنجاب جیسا بڑا صوبہ بھی شامل ہے اور گلگت بلتستان میں حکمران ہیں، اور بہتر ہوگا کہ وہ پارلیمنٹ میں دوبارہ جائے اور مفاہمت کے ذریعے ملک کو معاشی بحران سے نکال لیں اور نئے انتخابات کا رستہ نکالیں۔ وہ اگر پاپولر ہو رہے ہیں تو فوج اس کا کوئی رستہ نہیں روکے گی، اور اگر وہ اگلے انتخابات جیتتے ہیں تو آرام سے جیت لیں، فوج اسی طرح لا تعلق رہے گی جس طرح پنجاب کے ضمنی انتخابات میں لا تعلق رہی۔ میری معلومات کے مطابق عارف علوی اور کچھ دیگر شرکاء درمیانہ راستہ نکالنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن عمران نیازی صاحب ضدی بچے کی طرح نئے انتخابات پر مصر رہے۔ اس پر آرمی چیف نے معذرت کی، لیکن ساتھ ہی ان پر واضح کر دیا گیا کہ اگر وہ صرف سیاست کرتے ہیں اور سیاسی مخالفین سے الجھے رہتے ہیں تو فوج کوئی مداخلت نہیں کرے گی، کیونکہ فوج سیاست اور عدالت کے معاملات میں نیوٹرل رہنا چاہتی ہے۔ لیکن اگر وہ فوج کو بلیک میل کرتے ہیں یا قومی سلامتی کو داؤ پر لگاتے ہیں تو پھر وہ ملک اور اپنے اداروں کے دفاع کی خاطر کوئی بھی قدم اٹھانے پر مجبور ہوں گے۔ یوں یہ میٹنگ بغیر کسی نتیجے کے ختم ہوئی۔ شاید اس کے بعد تناؤ میں کمی آتی، کیونکہ زلمے خلیلزاد، عارف علوی، پرویز الہی اور کچھ سابق وزراء اس کے بعد بھی منت ترلے اور عمران خان کو سمجھانے بجانے میں لگے رہے، لیکن انہوں نے پہلے اس میٹنگ کی خبر کو لیک کرایا، پھر اس کے بارے میں یہ جھوٹا تاثر دیا کہ جیسے یہ میٹنگ فوج کی خواہش یا مجبوری تھی، پھر کچھ عرصہ چالاکی کا مظاہرہ کر کے اپنے رویے سے بھی یہ جھوٹا تاثر دیا کہ فوج کے ساتھ شاید ان کی پھر سے ڈیل ہو گئی ہے۔ اس سے انہوں نے حکومت اور فوج کے آپس میں بدگماں کرنے کی کوشش بھی کی۔ پھر جنرل فیض حمید کے ذریعے ایک اور خفیہ میٹنگ کی جھوٹی خبر پھیلا دی، اور ظاہر ہے کہ ان خبروں سے تمام ادارے متاثر ہوتے رہے۔ لیکن جب نیازی صاحب کو احساس ہوا کہ نومبر سے پہلے کسی صورت نئے انتخابات نہیں ہو سکتے اور کسی بھی صورت
ان کے ہاتھوں ان کے پسند کے نئے آرمی چیف کی تقرری کی ان کی خواہش پوری نہیں ہو سکتی تو وہ دوبارہ بلیک میلنگ پر اتر آئے۔ پہلے کور کمیٹی میں اپنے ان لوگوں کو کری سنائی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں تھے، اور ان پر پابندی لگائی کہ وہ آئندہ کوئی بھی رابطہ نہ کرے۔ حالانکہ ان لوگوں میں پرویز خٹک جیسے لوگوں کو بھی انہوں نے سنائی جو خود عمران خان کے نمائندے کے طور پر وہاں جاتے تھے، اور اس میٹنگ میں پرویز خٹک نے کہا بھی کہ میں تو جب بھی ملا ہوں آپ کے کہنے پہ ملا ہوں، لیکن باقی کسی کو یہ جرات نہیں ہوئی کہ وہ عمران خان کو کہتے کہ ہمیں تو منع کرتے ہو لیکن آپ خود کیوں ملے ہیں۔ بہرحال پھر چکوال کے جلسے میں ایک بار پھر گیدڑ سے شیر دکھنے کی انہوں نے کوشش کی اور فوج اور آئی کو خوب سنائی۔ اگرچہ اب کے 12 SPR کی طرف سے ان کی دھمکیوں پر کوئی رد عمل پریس ریلیز کی شکل میں نہیں آیا، لیکن میری معلومات کے مطابق فوج کی صفوں میں غصے کی جو لہر اب دوڑ گئی ہے پہلے کبھی نہیں تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے فوج کیا رد عمل ظاہر کرتی ہے اور عمران خان مزید اس سلسلے کو کہاں تک لے جاتے ہیں۔ پاکستان میں کوئی بات قطعیت کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی اور کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ کل کے بارے میں پیشن گوئی مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہے، لیکن سر دست ایک بات واضح ہو گئی ہے کہ فی الحال عمران خان کی کوئی خواہش پوری ہو سکتی ہے اور نہ مستقبل قریب میں عسکری قیادت انہیں ماضی کی طرح دوبارہ گود لینے پر آمادہ ہو سکتی ہے۔